گناہوں پہ ناز ہے یا ہمیں اپنے گناہوں پہ فخر ہے یا ہم اپنے گناہوں سے جو ہے وہ بہت خوش ہیں اور ہمیں اپنے گناہوں سے بہت پیار ہے، جو اللہ کے رسول کا پیار کرتے ہیں، نمازوں سے پیار کا کم ہے، مسجدوں میں آنے کا کم شوق ہے اور ہم گناہوں کے عاشق ہیں، یہ کہنا قطعاً مناسب نہیں ہے۔ یہ وہ ہے کہ جب کسی نے توبہ کر لی تو اس کو گناہ کا احساس نہیں ہے بلکہ اپنے شفاعت کرنے والے کا احساس ہے، اپنے شفاعت کرنے والے سے شفاعت کرنے والے سوال کیا، جو نہ نبی ہوں گے نہ شہید ہوں گے، پر نبی اور شہید ان کو رش بھری نگاہوں سے دیکھ رہے ہوں گے۔ سرکار نے یہ آیت تلاوت فرمائی کہ یہ وہ جماعت ہے جس کے بارے میں اللہ فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ تو اللہ والوں کی عزتوں پر لوگوں کو جہاں تکلیف ہوتی ہے یہ عزتیں سے کیا نہیں ہے، اللہ کریم قیامت کے دن بھی ان کو پروٹ کر دے گا، قیامت کے دن بھی اپنے حبیب کے غلاموں کو عزتیں عطا فرمائے گا، عزتیں عطا فرمائے گا۔ ہمیں نظر آتا ہے تبرانی میں حدیث موجود ہے کہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ قریب فرماتا ہے کہ میری محبت ان لوگوں پر واجب ہو چکی ہے، ان لوگوں پر غالب ہو چکی ہے۔ کن لوگوں پر؟ جو دنیا میں میرے ولیوں کی مجلس سے بیٹھا کرتے تھے، جو دنیا میں مبارک ہو، آج تو میرے ولی کامل کی مجلس سے بیٹھے ہو، آج تو ہمارے مرشد قریب مجلس سے بیٹھتے ہوں گے، اللہ کریم فرماتا ہے، اللہ کریم فرماتا ہے کہ میری محبت ان پر واجب ہو گئی ہے۔ حضرت امام زید العابدین ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک آواز آئے گی، ایک غیب سے ندا دی جائے گی، ایک غیب سے ندا آئے گی کہ اللہ کے پڑوسی اٹھے، اللہ کے پڑوسی اٹھے اور جنت میں چلے جائیں گے، اللہ کے پڑوسی اٹھے اور جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ جماعت اٹھے گی اور ان کو بڑے پروٹوکول کے ساتھ، بڑی شان و شوکت کے ساتھ جنت میں لے جایا جا رہا ہوگا۔ لوگ ان سے پوچھیں گے کہ نمازیں تو ہم بھی تمہارے ساتھ ہی پڑھا کرتے تھے، روزے تو ہم بھی ویسے ہی رکھتے تھے، عمل تو ہم بھی کرتے تھے، تم نے ایسا کون سا عمل کیا، ایسا کون سا عمل کیا کہ تمہیں اللہ کا پڑوسی کہا جا رہا ہے، اللہ کا پڑوسی کہا جا رہا ہے۔ وہ کہیں گے کہ ہم دنیا میں اللہ والوں کے ساتھ گزارا کرتے تھے، ہم دنیا میں اللہ والوں کے پڑوس میں رہا کرتے تھے، اللہ والوں کے پڑوس میں رہا کرتے تھے۔ اس لیے آج اللہ کریم ہم پہ یہ کرم کر پا رہا ہے، آخری بات کر کے اللہ والوں کے ساتھ لگ جانے پر اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا۔ ہمیں نظر آتا ہے، یاد رکھیے گا، اللہ والوں کے ساتھ نسبت ہو جانا یا اللہ والوں کے قدموں کے ساتھ وابستہ ہو جانا یہ اللہ کریم کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے، یہ اللہ کریم کا بہت بڑا احسان ہوتا ہے۔ سرکار العالم ارشاد فرماتے ہیں کہ میری امت کے 70,000 ایسے لوگ ہیں، 70,000 ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ کریم قیامت کے دن بغیر حساب کے جنت عطا فرمائے گا، اور ان میں سے ہر 70,000 شخص اپنے ساتھ 70,000 لوگوں کو، یہ اللہ کے ولی ہیں جن کے بارے میں سرکار فرما رہے ہیں کہ 70,000 لوگوں کو اللہ کریم بغیر حساب کے جنت عطا فرمائے گا، اور پھر وہ اپنے ساتھ چاہنے والوں کو، اپنی مجلسوں میں بیٹھنے والوں کو بھی اپنے ساتھ اس طرح جنت میں لے کے جائیں گے۔ اصحاب کہف کا کتا تھا نا، اللہ کریم نے اس کا قرآن میں ذکر فرمایا، اس کو قرآن کا موضوع بنایا، قرآن کا موضوع بنایا، اور یہاں تک قرآن کا موضوع بنایا، کسی کے پاس کسی نسل کا بھی کتا کیوں نہ ہو وہ اس کے بیٹھنے کے انداز کو ذکر نہیں کرتا کہ کتا ایسے بیٹھتا ہے، میرا رب کریم نے اصحاب کہف کے کتے کے بیٹھنے تک کے
کے ناس کو ذکر فرمایا. میں پوچھنا چاہتا ہوں اس نے کیا کیا تھا؟ اور ایک روایت کے مطابق قیامت کے دن اصحاب کہف کو کتے کو انسان کی شکل میں بدل کر جنت میں بھیجا جائے گا, جنت میں بھیجا جائے گا. میں پوچھنا چاہتا ہوں اس کتے نے کون سا عمل کیا تھا, اس کتے نے کیا عمل کیا تھا, اس کتے نے ایسا کیا کر لیا تھا کہ وہ قرآن کا موضوع بنا, نہ صرف قرآن کا موضوع بنا, نہ صرف قرآن کا موضوع بنا, بلکہ قیامت کے دن ایک روایت کے مطابق انسان کی شکل میں بدل کے جنت میں بھیجا جائے گا. اس کتے نے صرف یہ کیا تھا کہ بلیوں کے دروازے پہ بیٹھ گیا تھا, بلیوں کے دروازے پہ بیٹھ گیا تھا. اگر کوئی کتنا فرق فرمائے گا, اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا, اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. ہمیں نظر آتا ہے سرکار ارشاد فرماتے ہیں, بخاری مسلم کے حدیث کا مفہوم ہے, سرکار ارشاد فرماتے ہیں ایک شخص ہوگا اللہ کا ولی ہوگا, وہ جنت میں جا رہا ہوگا, دیکھے گا کہ جہنم کی طرف کچھ لے جائے جا رہے ہیں, کچھ جہنم میں ہے وہ لوگ جو اس کی مجلسوں میں بیٹھ کر اس کی مجلس میں بیٹھ کر اللہ کا ذکر کیا کرتے تھے. وہ اللہ کے پاس واپس جائے گا, ان کی شفاعت کرے گا, اللہ فرشتوں کو حکم نہیں کروائے گا کہ جاؤ جہنم سے ان لوگوں کو نکال لو جن کا یہ پر آ رہا ہے. رب کریم اس کو خود حکم کروائے گا کہ جا کنارے پہ چلا جا, جہنم میں ہاتھ ڈال اور جو لوگ تیرے ساتھ بیٹھ بیٹھ میرا ذکر کیا کرتے تھے وہاں سے نکال دے, ان کو وہاں سے نکال دے, کیونکہ وہی میدان محشر ہوگا جہاں ماں بیٹے کو نہیں پہچانے گی, بیٹا باپ کو نہیں پہچانے گا, گہری دوستیاں اور گہرے رشتے ٹوٹ جائیں گے. آج دنیا میں جن رشتوں کی خاطر تم بھاگتے رہتے ہو یہ کہ وہاں پہچانے گی نہیں, یہ رشتہ جو ہے نہ صرف تمہیں پہچانے گا بلکہ ہاتھ پکڑ پکڑ کے جہنم سے باہر نکالیں گے, ہاتھ پکڑ کے جہنم سے باہر نکالیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرکار العالم کا سچا پکا اور وفادار غلام بنائے, وفادار غلام بنائے. ہم جیے تو سرکار کی محبت میں, ہم مرے تو سرکار کی محبت میں, ہم قیامت کے دن اٹھے تو سرکار کی محبت میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو سرکار العالم کا نمک حلال اور وفادار رکھے. اللہ تعالیٰ ہمارے مرشد کریم کا سایہ تا حیات ہمارے سروں پر قائم رکھے. ماشاءاللہ قاری جاوید صاحب بھی تشریف لائے, اللہ تعالیٰ حضرت قاری بھی قبول فرمائے. قبلہ فاروق چشتی صاحب نے بھی آج بہت اچھی ماشاءاللہ ہمیشہ اچھی گفتگو کرتے ہیں, گفتگو فرمائے. امام آصف صاحب ماشاءاللہ بہت نوجوان اسکالر ہیں اور بہت خوبصورت انداز میں ماشاءاللہ تربیت کی گفتگو بھی کرتے ہیں اور صوفیزم کو بھی ماشاءاللہ بہت بڑی بڑی جگہوں پر ریپرزینٹ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اجر عظیم عطا فرمائے. آمین.